بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. تمام قسم کی حمد و ثنا، بزرگی اور بڑائی اس اللہ ذات واحد کے لیے جو اس ساری کائنات کا چلانے والا، جو اس ساری کائنات کو دیکھنے والا، جو ہر لمحے ہر سیکنڈ پوری کائنات پر نگرانی کرنے والا ہے. بعد درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے رسول، محسن انسانیت، امام الانبیاء، خاتم النبیین، سید المرسلین، سید ولد آدم، یتیموں کے والے، غلاموں کے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرات، موضوع ہے محبت رسول اور اس کے تقاضے. سب سے پہلے میں اپنے بڑے بھائی جناب آصف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مسجد محبوبیہ میں ملاقات ہوئی اور شیخ فہیم سلفی اور آپ کی رائے سے مجھے یہاں پر محبت رسول کے متعلق کچھ گفتگو کرنے کا حکم ہوا. مقصد اس موضوع کا یہ ہے تاکہ آنے والے ہفتوں میں سیرت النبی کا یا سیرت نبوی کا درس ہو سکے. آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں الگ الگ لوگ آئیڈیل بنے ہوئے ہیں. کوئی کسی شیخ کا فالوور ہے، کوئی کسی عالم کا فالوور ہے، کوئی کسی گروپ کا فالوور ہے، کوئی کسی جماعت کا فالوور ہے، کوئی کسی کی نظریات کو مانتا ہے، کوئی کسی کے کسی کی کتابوں کو مانتا ہے. آج کے اس زمانے میں جسے آئیڈیل بنانا زیادہ ضروری تھا، اسے کہیں نہ کہیں مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ چھوڑ رہا ہے، اور وہ ہے محمد رسول اللہ کی شخصیت، جن کا اٹھنا، جن کا بیٹھنا، جن کا چلنا، جن کا پھرنا، جن کا بولنا، جن کے مسائل، جن کے معاملات، جن کے تعلقات، جن کی تمام چیزیں تمام مسلمانوں کے لیے قیامت کی صبح تک آئیڈیل ہیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اے انسانوں، تمہارے لیے رسول کی زندگی میں بہترین اسوا اور نمونہ. اگر زندگی گزارنا چاہتے ہیں ہم اور آپ کے سماج کے اندر بہتر مسلمان بن سکیں، بہتر سماج بن سکے، ہم بہتر انسان بن سکیں، ہم بہتر شوہر بن سکیں، ہم بہتر بیوی بن سکیں، ہمارے تعلقات اچھے ہوں، اچھے والدین بن سکیں، ہمارے رشتے ناطے کیسے ہوں، یہ تمام چیزیں اگر بہتر کرنی ہے سماج و معاشرے کے اندر، تو ہمیں اور آپ کو پیارے رسول کے دامن کو اور پیارے رسول کی سیرت کو اپنانا ہوگا. اسی مناسبت سے اس موضوع کو چنا گیا کہ آیت آئیے دیکھیں اسلام میں محبت رسول کہتے کسے ہیں، اس کا تقاضا کیا ہے، اور تقاضا سمجھنے کے بعد انشاءاللہ جب سیرت نبوی کے پروگرامز ہوں گے
तो उसकी तमाम बातें हमारे और आपके ज़हन दिमाग में जगह बनाने में कामयाब हो सकती है। मैंने खुतबे मसनूना के बाद जिस आयत करीमा की तिलावत की है वो ग़ालिबन सूरह हुजरात आयत नंबर 7 की आयत है, वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, ये लोगों तुम्हारे लिए अल्लाह ने ईमान को महबूब बनाया, वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, ऐ मुसलमानों तुम्हारे लिए अल्लाह ने ईमान को महबूब बनाया, वज़य्यनहू फी कुलूबिकुम, और उस ईमान को तुम्हारे दिलों में मुज़य्यन कर दिया, रोशन कर दिया, तुम्हें ईमान लाने पर, अल्लाह पर ईमान लाने पर, अल्लाह की वहदानियत पर, अल्लाह के नबी को रसूल बनाने पर, अल्लाह के नबी को अल्लाह का रसूल मानने पर हमारा दिल मुतमईन है। ये किसने किया? ये अल्लाह ने किया। वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, तुम्हारे लिए तुम्हारे रब ने ईमान को महबूब बनाया, और महबूब ना बनाता तो इस्लाम में कैसे आते, महबूब ना बनाता तो इस्लामी तालीमात को कैसे मानते, महबूब ना बनाता तो उमर बिन खत्ताब मस्जिद कैसे खड़ी होती, महबूब ना बनाता तो नमाजों की पाबंदी क्यों करते, महबूब ना बनाता तो रोजों की पाबंदियां क्यों करते, महबूब ना बनाता तो मुहर्रम के महीने में आशूरा को रोजा क्यों रखते। ये तमाम चीजें इस बात की दलालत करती हैं कि मुसलमानों का दिल खुश है, उन्हें सुकून है, उन्हें इत्मीनान है, क्योंकि वो अल्लाह पर ईमान रखते हैं। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मेहरबानी है। वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहू फी कुलूबिकुम, अगर हमारा दिल, अगर आपका दिल, अगर हम सबका दिल ईमान से मुतमईन है तो ये रब का कमाल है, ये अल्लाह का एहसान है, ये अल्लाह का एहसान है। आगे अल्लाह बयान फरमाता है वकरहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इसयान, उस रब ने जिस रब ने आपके दिल में ईमान को मुज़य्यन किया, उस रब ने जिसने आपके लिए महबूब बनाया इस्लाम और ईमान को, वो रब हम मुसलमानों के लिए क्या अपना पसंद करता है, कर रहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इसयान, ये तीन चीजें अल्लाह मोमिनों से मुसलमानों से नापसंद करता है। अल्लाह ये नहीं चाहता मेरे बंदों में ये तीन चीजें पाई जाएं, तीन चीजें क्या, कुफ्र काफिर हो जाना, कुफ्रिया काम करना, काफिर जैसे अमल करना, कुफ्र बकना, शिर्क करना, शिर्कियात में मुलव्वस होना, ऐसे अमाल करना जो कुफ्र तक पहुंचा दे, ये अल्लाह को नापसंद है। वल फुसूक फिस्क व फुजूर गाली गलौज गुनाह अललानिया गुनाह करना, हाँ खुल्ला खुल्ला बुराइयां करना, बुराइयों में जमे रहना, बुराइयों को प्रमोट करना, समाज माशरे में बेहयाई को फैलाना, ये फिस्क व फुजूर ये भी अल्लाह को नापसंद है। वल इसयान और नाफरमानियां करना ये भी अल्लाह को नापसंद है। ये तीन चीजें अल्लाह को नापसंद है। उलाइका हुमुर राशिदून, और यही वो लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान को मुतय्यन किया है, यही वो लोग हैं जो हिदायत याफ्ता। अल्लाह ताला ने हिदायत याफ्ता कौन है कंफर्म कर दिया। अब हमें आपको ढूंढना नहीं है कौन किस मसलक का है तो वो हिदायत याफ्ता होगा, कौन किस मसलक का हिदायत याफ्ता होगा, कौन किसके नजरिए को मानता हिदायत याफ्ता होगा, कौन किसका पल्लू पकड़े हुए हिदायत याफ्ता होगा। अल्लाह ताला ने ये कुछ नहीं कहा, क्लियर कर दिया, क्लियर कर दिया। जिसके अंदर कुफ्र ना हो, जिसको हुजूर ना हो, ना फरमानिया ना हो, जिसका दिल ईमान से मुनव्वर हो, जो ईमान से मोहब्बत करता हो, जो ईमान के तकाजों को पूरा करता हो, वो इंसान हिदायत याफ्ता। मेरा मौजू है क्या, मोहब्बत रसूल। अल्लाह ने कहा वलाकिन अल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, अल्लाह ने ईमान को महबूब बनाया, और ईमान में हुब्बुल्लाह व हुब्बुर रसूल दोनों दाखिल, अल्लाह से मोहब्बत और उसके रसूल से मोहब्बत, ये दोनों दाखिल है ईमान में। क्यों? क्योंकि जब इंसान कलमा पढ़ता है तो जहां ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है वहीं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी पढ़ता है। अल्लाह के अलावा कोई मामूली पर हक नहीं, और मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं, ये दोनों मिल करके जाकर ईमान बनते हैं। अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु का तकाज़ा यही है कि जहां अल्लाह से मोहब्बत होगा वहीं रसूल से मोहब्बत होनी जरूरी है। अगर एक में कमी आ गई तो इंसान इस्लाम में दाखिल ही नहीं हो सकता। तो हब्बबा इलैकुमुल ईमान का मतलब अल्लाह से मोहब्बत और उसके रसूल से मोहब्बत, ये है ईमान। ये क्या है?
یہ ایمان ہے. تو اس آیت سے پتا چلا کہ اللہ کے نبی سے محبت کیا جائے. اور اس آیت کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ بیان اسی حدیث جو اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا, تم میں سے کوئی اہل ایمان ہو ہی نہیں سکتا, ایمان والوں کی جماعت میں, گروپ میں, گروہ میں کوئی داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ حتی اکون احب الیہ میں اس کے نزدیک محبوب نہ ہو جاؤں. کس سے زیادہ محبوب؟ من والدہ والدین سے زیادہ, من ولدہ اولاد سے زیادہ, والناس اجمعین دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ. ان تین جگہوں سے انسان زیادہ محبت کرتا, یا تو والدین سے, یا اولاد سے, یا دنیا کے اور لوگوں سے. اللہ کے نبی کہتے ہیں ان تینوں سے زیادہ میں جب تک کسی انسان کے لیے محبوب نہ بن جاؤں وہ انسان مومن ہو ہی نہیں سکتا. تو سمجھ میں آ گیا کہ اللہ نے ایمان کو محبوب بنایا ہے مسلمانوں کے لیے. اور ایمان کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے نبی سے محبت, اللہ کے نبی سے محبت. اللہ رب العالمین سورہ احزاب میں بیان فرماتا ہے محبت رسول کے متعلق, اور اللہ کے نبی کی زندگی کی اہمیت کے متعلق, اور اللہ کے نبی کی ذات کتنی زیادہ ہم مسلمانوں کے نزدیک اہم ہونی چاہیے اس کے بارے میں اللہ کہتا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہ. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسلمانوں کے اپنے نفسوں اور جانوں سے زیادہ اہمیت اور توجہ کے حقدار ہیں. النبی اور نبی زیادہ حقدار ہیں اس بات کے کہ انسان اپنے نفس سے زیادہ نبی کی کا خیال کرے اور نبی سے محبت کرے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, یہ سورہ احزاب آیت نمبر 6 جو اللہ رب العالمین نے بیان کیا. آئیے دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی سے محبت کا مطلب ہوتا کیا ہے. ایک صحابی رسول کیا کہتے ہیں, حدیث کے راوی ہیں حضرت عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فتح الباری کی حدیث جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 69. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, کہا اللہ کے نبی آپ میرے نزدیک میری جان کے علاوہ دنیا کے تمام جیوں سے زیادہ محبوب ہیں. اللہ حضرت عمر بن خطاب اللہ کے نبی سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی آپ میرے نزدیک دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میری جان کے. اللہ کے نبی نے فوراً جواب دیا اور کہا اے عمر قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. عمر بن خطاب نے فوراً جواب دیا اے اللہ کے رسول سنیں, اب آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ترین بن چکے ہیں, میں آپ سے سب سے زیادہ دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا اے عمر اب بات بنی. یہ ہے نبی سے محبت, یہ ہے نبی سے محبت. اب ہم اور آپ غور کریں کہ ہمارے اور آپ کے نزدیک نبی سے کتنی محبت, ہمارے اور آپ کے نزدیک نبی سے کتنی محبت. بچہ گھر میں پیدا ہوا, ہاسپٹل میں پیدا ہوا, آپریشن سے ہوا کہ نارمل ہوا تو دعائیں دی, بیٹا ہوا تو دعائیں بانٹی, بیٹی ہوئی تو منہ جھکا لیا. وہیں سے شروع ہوتا ہے نبی سے محبت کا تقاضا اور نبی کی شخصیت سے محبت اور ایمان کا کی آزمائش وہیں سے شروع ہوتی ہے. بچہ ہوا, بچے کا عقیقہ ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے, اسے کیا پہنایا جائے کیا نہیں پہنایا جائے, کاجل لگایا جائے کہ تعویذ پہنائی جائے. آئے بچہ بڑا ہوا مسلمانی کرنی ہے, اس پر دعوتیں کی جائے کہ نہ کی جائے. بچہ اور بڑا ہوا اسے اسکول جانا ہے, اسکول کا پہلا دن ہے, بچہ ایک سال کا ہوا برتھ ڈے منائے کہ نہ منائے. آئے بچہ اور بڑا ہوا, آئے اس کی منگنی ہوئی, منگنی کیسے ہوگی, شادی ہوئی, شادی کیسے ہوئی, بچہ ہوا, بچہ کیسے اس کے لوازمات ہیں, آئے اس کی اولاد ہوئی, گھر بنا, گھر بوجھ کیسے ہوگا, آئے سود کیسے لینی ہے, کار کیسے خریدنی ہے, بائک کیسے خریدنی ہے, حج کیسے کرنا ہے, سماج میں عزت کیسے کمانی ہے, نوکری کیسے لینی ہے. یہ تمام چیزیں انسانوں میں آتی ہیں, لیکن جب ہم اور آپ غور کرتے ہیں تو پاتے ہیں کہ ہم لوگ ایسے معاملات میں نبی کو آئیڈیل نہیں بناتے, ہم ایسے معاملات میں نبی کو آئیڈیل نہیں بناتے. آئیے اور آگے بڑھتے ہیں, سورہ توبہ سورہ نمبر 10
آیت نمبر 24 اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے, اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے, کیا بیان فرماتا ہے؟ قل, اے نبی کہو پوری انسانیت سے, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال ترغبونها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترغونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. یہ آٹھ چیزیں اللہ نے گنوائی. کتنی؟ آٹھ چیزیں اس آیت میں, کہ آٹھ چیزیں ہیں. اگر ان آٹھ چیزوں سے انسان کی محبت اللہ سے, اس کے رسول سے, اور اللہ کے راستے میں جد و جہد اور جہاد کرنے سے زیادہ محبوب اگر ہیں, تو ایسے لوگ اللہ کے عذاب کا انتظار کر, اور ایسے تمام لوگ فاسق اور فاجر کیا ہیں؟ اولئک هم الفاسقین. یہ لوگ کیا ہیں؟ فاسق اور فاجر لوگ ہیں, جو اللہ سے, اس کے رسول سے, اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے, جد و جہد کرنے سے, تگو دو کرنے سے, کوشش کرنے سے باز رہتے ہیں, اور انہیں روکتی کون سی چیزیں ہیں؟ یہ آٹھ چیزیں. نمبر ون کیا؟ اما ابا, والدین. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم, اولاد, اولاد, اولاد سے محبت, اولاد سے, اولاد کو پالنا ہے, اسے پوچھنا ہے, اس کے حالات کو اچھا کرنا ہے. اب اچھا کرنے کے چکر میں کہاں تک چلا جاتا ہے انسان. اخوانکم, تمہارے بھائی, بھائی کا معاملہ ہے, انصاف کی بات ہے. انصاف کو ہم دور ہٹا دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے بھائی کا مسئلہ ہے. وازواجکم, تمہارے جوڑے, تمہاری بیویاں. آج کتنے مسلمان ایسے ہیں جو پڑھے لکھے ہیں, مسلمان لبرل بن جاتا ہے مسلمان, اور ایمان اور اسلام اور اپنے ایمان کی دھجیاں اڑا دیتا ہے. پڑھا لکھا طبقہ جو اپنی بیوی کے چکر میں ایمان کا سودا کر ڈالتا ہے. اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرغی روایت, جو صحیح بخاری کی پہلی روایت ہے, کیا ہے؟ انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كان هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كان هجرته الى دنيا او الى امراۃ ينكوها. اگر کوئی انسان دنیا کے اندر اس کا مقصد اس عورت کی چاہت ہے, اگر وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے, اللہ کے راستے میں ہجرت کرتا ہے, اللہ کے لیے قربانیاں دیتا ہے, اگر اس کی نیت میں رب العالمین کی منشا, اس کی رضامندی موجود ہے, وہ انسان کامیاب ہے. لیکن اگر اس کی منشا یہ ہے کہ وہ عورت مل جائے, وہ خوبصورت عورت مل جائے, تو اللہ رب کہتا ہے کہ اس کی ہجرت اسی عورت کے لیے بس. تو یہ چیز ہے. وعشیرت کو, خاندان, قبیلہ, میری برادری ہے, میرا خاندان ہے, میرے لوگ ہیں, میرے اپنے ہیں, میرا چچیرا ہے, میرا ممیرا ہے, میرا پھپھیرا ہے, میرا خلیرا ہے, میرا ایسا ہے تو میرا ویسا ہے. ان تمام چیزیں جب آتی ہیں ہمارے اندر, تو ہم اسلامی تعلیمات سے دور ہو جاتے ہیں. پانچ چیزیں جو ہمارے خاندان سے تعلق ہیں, آبا, اجداد, ابنا, بیٹے اور بھائی, بیویاں, خاندان, یہ پانچ چیزیں, یہ پانچ چیزیں. حالانکہ اسلام کتنے مقامات پر کہتا ہے کہ کبھی آپ کو قرابت داری, رشتے داری, آپسی محبت آپ کو انصاف سے نہ روکے, آپ کو انصاف کرنے سے نہ روکے. اور پھر آگے اللہ بیان فرماتا ہے وہ اموال طرف تم ہوا, وہ مال جو آپ نے کمایا ہے محنت کر کے, تو مال سے بھی محبت ہو. وہ مطلب وہ تجارت کشرونا کساد, وہ تجارت آپ جس کی کساد بازاری اور مندی سے آپ ڈرتے رہتے ہیں. آج اس وقت انڈیا میں مندی کا بہت خطرناک دور چل رہا ہے, بڑی بڑی کمپنیاں زمین بوس ہو رہی ہیں, وہ مجبور ہو رہے ہیں, لاکھوں لاکھ لوگوں کو ان کی نوکریوں سے ہاتھ دھونا پڑ رہا ہے. سورت کی کمپنیوں میں جا کر, جہاں کپڑے کی کمپنیوں میں لوگ کام کر کے کماتے تھے, روزی روٹی چلاتے تھے, اپنے خاندان کو پالتے تھے, ساری کمپنیاں بند ہو رہی ہیں کساد بازاری کی وجہ سے. وہ مساکن ترضونها, وہ بہترین عالیشان محل اور بلڈنگیں, اگر یہ چیزیں آپ کو اور ہم کو
اللہ اس کے رسول سے زیادہ محبوب آئیں تو پھر اللہ کے عذاب میں گزار کر. آج اگر ہم اور آپ کہتے ہیں مسلمانوں کی لنچنگ ہو رہی ہے, مسلمانوں کو چن چن کر کے مارا جا رہا ہے, مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, مسلمانوں کے ساتھ وہ ہو رہا ہے, آئیں مسلم سماج اور معاشرے میں ہر جگہ ذلیل ہو رہے ہیں, مسلمانوں کو مارا اور پیٹا جا رہا ہے, آئیں مسلمانوں کے طاقت بننا چاہیے, مسلمانوں کے پاس ہتھیار ہونا چاہیے, مسلمانوں کے پاس وسائل ہونے چاہیے. اللہ اکبر, سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ کیا سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ ایمان ہے, اور ایمان میں اللہ کے رسول کی محبت ہے. سب سے بڑا ہتھیار, سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ ایمان ہے. اگر ایمان موجود ہے تو 313 مسلمان 1000 لشکر جرار سے کیسے کامیابی حاصل کرتے ہیں؟ 3000 کا فوج اللہ تعالیٰ آسمان سے کیوں نازل کرتا ہے؟ وہ ایمان ہی کی دولت تھی. اسے چیک کرنے کی ضرورت, اسے بدلنے کی ضرورت. جو عزت و آبرو, جو وقار اور جو سلطنت اور جو حکومتیں ہمیں اور آپ کو ملی تھی ماضی میں, وہ آج بھی مل سکتی ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ ماضی میں جس انداز سے ملی تھی اسی انداز سے مل سکتے ہیں. وہ لوگ دنیا پرست نہیں تھے, وہ لوگ دولت پرست نہیں تھے, وہ لوگ بیوی پرست نہیں تھے, وہ لوگ خاندان پرست نہیں تھے, وہ علاقے کے پرست نہیں تھے, وہ لوگ دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ جاتے تھے. مکہ سے نکل کر مدینہ پہنچ کر اور مدینہ سے نکل کر کے عرب سے نکل کر کے یورپ اور ایشیا اور تمام جگہوں پر پہنچ کر کے ان لوگوں نے اسلام کے پرچم کو بلند کیا تھا. ان لوگوں نے کبھی اپنے آپ کو علاقے سے محدود نہیں کیا تھا. یہ لوگ ایمان والے تھے اور ان کے دلوں میں ایمان مفید تھا. مزین ہوں فی قلوبکم, اللہ نے کیا کہا کہ تمہارے دلوں میں ہم نے ایمان کو مزین اور روشن کر دیا. تو ایمان کی دولت سے وہ سرشار پہ, ان کا ایمان اتنا بلند تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت اسے ہلا نہیں سکتی تھی. اور اسی موقع پر اللہ کے نبی نے کہا تھا لا تشرک باللہ ان قتلت او حرمت, اے میرے صحابہ سنو, اللہ کے ساتھ کبھی شرک مت کرنا, چاہے تمہیں جلا دیا جائے یا تمہیں مار ڈالا جائے. آج موب لنچنگ ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے تم بولو, ہاں اس کو بولو, اس کو بولو, ہمارے نام کو بولو, ان کو بولو. مسلمان اتنا ڈرپوک ہو گیا, اتنا کمزور ہو گیا کہ جان جا رہی ہے اور بھیک مانگ رہا ہے جان کی. حالانکہ وہ جان بچانے کے لیے تو انسان کہہ سکتا ہے کہ خفیہ الفاظ کہہ سکتا ہے, لیکن دل میں ایمان اس کے ہونا چاہیے. لیکن جان بھی تو نہیں بچ رہی ہے, چند منٹوں میں تو جان چلی جا رہی ہے. وہاں پر بدن ایمان کو بچا لیتے, وہاں پر تو ایمان کو بچا لیتے. اور امید ہے اللہ تعالیٰ تمام کو شہادت کا درجہ دے. میرا بالکل کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ صحیح ہو رہی ہیں, نہیں, بالکل غلط ہو رہی ہیں. لیکن ایمان ہمارا کہاں ہے اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے, اس پہ توجہ دینے کی ضرورت. عام طور پر جب کسی سے محبت کی جاتی ہے تو 3 چیزوں کا خیال کیا جاتا ہے. کسی سے بھی محبت, آپ کی کسی سے محبت ہے, کسی سے کہ کوئی آپ کو اچھے لگتے ہیں, تو اس میں 3 وجہیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ اچھے لگتے ہیں. نمبر 1 قرابت داری, جس کو ہم کہتے ہیں اس کو ہم طبعی محبت. طبعی محبت, طبعی محبت کیسے آئے گی؟ قرابت داری کوئی ہو, رشتے داری کوئی ہو, تو یہ محبت طبعی ہوتی ہے, فطری محبت جسے کہتے ہیں. اور ایک محبت ہوتی ہے عقلی محبت, سامنے والا کوئی ہے بہت خوبصورت, بہت اچھے کمالات اس کے ہیں, بہترین کام وہ کرتا ہے, بہت احسان لوگوں پر کرتا ہے, تو عقلی محبت, عقل کہتی ہے کہ اچھا انسان, اس سے محبت کیا جائے. تیسری وجہ جو محبت کی بنتی ہے وہ ایمانی روحانی, جسے ہمارا اسپریچول روحانی محبت. یہ 3 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انسان جس سے بھی محبت کرتا ہے اس میں سے کوئی ایک نہ ایک پائی جاتی ہے. آئیے میں بتاؤں آپ کو کہ اللہ کے نبی سے یہ 3 طرح کی محبت ثابت ہے. یہ 3 طرح کی محبت ثابت ہے. نمبر 1 طبعی محبت, اللہ کے نبی سے طبعی محبت ہماری اور آپ کی کیسے ہوگی؟ اللہ نے بیان فرمایا اے مسلمانوں سنو, نبی کی جتنی بیویاں ہیں وہ سب تمہاری مائیں ہیں. وَأَزْوَاجُهُمْ, نبی کی ساری بیویاں کیا ہیں؟ امت کی, مسلمانوں کی مائیں ہیں. تو طبعی محبت ہوئی, طبیعت طبعی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ امت کی ماں ہیں,
چاہے وہ اماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو, چاہے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو, عائشہ ہوں, حفصہ ہوں, سودا ہوں, زینب ہوں, زینب بنت جحش ہوں, زینب بنت خزیمہ ہوں, ام حبیبہ ہوں, جتنی اللہ کے نبی کی بیویاں ہیں سب امت کے مسلمانوں کی مائیں ہیں. تو طبعی محبت ثابت ہو گئی, عقلی محبت, عقل انسان کے پاس قبول کرے کہ اللہ کے نبی سے محبت ہونی چاہیے, اس میں خوبصورتی. حسان بن ثابت نے کیا کہا تھا اللہ کے نبی کے بارے میں, واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرعا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. حسان بن ثابت جنہیں شاعر رسول کہا جاتا, ایک بار بھی رسول پر کھڑے ہو کر شعر پڑھ رہے تھے, ایتے عمر بن خطاب ناراض ہو گئے. حسان بن ثابت نے کہا, اے عمر بن خطاب, آپ مجھے روک رہے ہیں, یہی وہ ممبر ہے جہاں مجھے کھڑا ہو کر کے اللہ کے نبی کہتے تھے حسان چلو شعر سناؤ. اور انہیں کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا تھا, انا من البیان لسحرا, بعض گفتگو جادو کا اثر کرتی ہے. جب انسان بولنے لگتا ہے تو جادو جیسا اثر ہوتا ہے, انسان بالکل اپنے کنٹرول میں کر لیتا ہے, اس کے حساب سے تمام چیزیں وہ ڈھیل دیتا ہے سامنے والے کو. حسان بن ثابت کے بارے میں کہا تھا اللہ کے نبی نے, وہ کیا کہتے ہیں, واحسن منک لم تر قط عینی, اے اللہ کے نبی آپ سے زیادہ خوبصورت میری آنکھوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں, اتنے خوبصورت ہے. اماں عائشہ نے کیا کہا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر ان لوگوں نے اپنی انگلیاں کاٹی تھی, میرے سرتاج کی خوبصورتی دیکھتی تو غالباً گلا کاٹ ڈالتی یا ہاتھ کاٹ ڈالتی. تو یہ جملہ کہا تھا اما عائشہ نے, اللہ کے نبی اتنے خوبصورت. آگے کہتے ہیں حسان بن ثابت, واجمل امین کلم طلب دل نسا, آپ سے زیادہ خوبصورت اور جمیل کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا. خلقت مبرا من کل عیب, آپ ہر عیب سے ایسے پاک پیدا کیے گئے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے آپ چاہتے تھے ویسے پیدا کیے گئے, یعنی مرضی اور منشا کے مطابق آپ کے پیدا ہوئے. یہ خوبصورتی اللہ کے نبی, اللہ کے نبی کے کمالات کیا تھے, اللہ کے نبی امام الانبیاء ہیں, ایا اللہ کے نبی سید ولد آدم ہیں, اللہ کے نبی خاتم النبیین ہیں, اللہ کے نبی رحمت للعالمین ہیں. بتائیے اس سے زیادہ کمالات کس کے ہو سکتے ہیں؟ سارے عالم کے لیے رحمت, سارے عالم کے لیے نبی, سارے عالم کے لیے بشیر و نذیر بنا کے جنہیں بھیجا گیا ہو, جو امام انبیاء کی امامت جنہوں نے کی ہو, اور محبوب کبریا جو ہو, اللہ کے محبوب ترین بنتے, اور شافع محشر جنہیں ملا ہو, اللہ رب العالمین قیامت کے دن جب جنہیں شفاعت عطا فرمائے گا تو اللہ کے نبی ہوں گے. شفاعت کبرا اسے کہتے ہیں, سب سے بڑی شفاعت. تو کمالات ہیں کہ نہیں ہیں؟ تو عقل کیا کہتی ہے کہ جب اتنے زیادہ کمالات ان کے ساتھ ہیں تو عقل بھی کہتی ہے ان سے محبت کی جائے, ان سے محبت کی جائے. آئیے اللہ کے نبی کے احسانات دیکھیں. مجھے کتنے دیر تک بولنا ہے؟ آپ روک سکتے ہیں جب بھی. اللہ کے نبی کے احسانات دیکھنے ہیں. اللہ کے نبی کے پاس جبریل امین آئے, اللہ کے نبی ڈر گئے, بھاگتے ہوئے اپنے گھر آئے, حضرت خدیجہ سے کہا مجھے کمبل اوڑھاؤ, مجھے میری جان کا خطرہ ہے, مجھے کمبل اوڑھاؤ. حضرت خدیجہ کیا کہتے ہیں, واللہ ابشر کلا وابشر, ہرگز نہیں, آپ کی جان کا خطرہ ہو ہی نہیں سکتا. واللہ اللہ کی قسم آپ کے اندر تو ایسے ایسے کمالات موجود ہیں اللہ آپ کو ضائع کر ہی نہیں سکتا. وہ کمالات کیا ہیں, انک لتصل الرحم, آپ تو رشتے ناطوں کو جوڑتے ہیں, وتصدق الحدیث, آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں, وتحمل الکل, مجبور اور لاچار لوگوں کو ان کے بوجھ کو اٹھاتے ہیں, وتکسب المعدوم, محرومیوں کو کما کر کھلاتے ہیں, وتقری الضعیف, مہمان نوازی کرتے ہیں, وتعین علی نوائب الحق, لوگوں کو ان کے حقوق دلواتے ہیں. یہ کمالات آپ کے اندر ہیں اللہ آپ کو ضائع نہیں کر سکتا. یہ چھ چیزیں اگر ہم مسلمانوں میں آ جائیں, ہر مسلمان میں, تو آج مسلمان دنیا میں حکومت کریں گے. یہ چھ چیزیں ہر مسلمان کے اندر. اب ہمیں اور آپ کو طے کرنا ہے کہ محمد رسول اللہ سے کتنی محبت ہے. یہ اللہ کے نبی کے احسانات ہیں کہ نہیں؟
یہ نبی کا اخلاق ذرا دیکھیں، اتنا بلند اخلاق آج کے زمانے میں کسی شخص کے اندر دیکھ کر بتا دیں آپ، چاہے وہ بڑا سے بڑا عالم ہو، علامہ ہو، یا بڑا سے بڑا رہبر و رہنما ہو، یا سیاست داں ہو، کوئی ہو، یہ چھ کمالات جو اما خدیجہ نے گنوائے ہیں کسی کے اندر مل جائے آپ کو، ایک چیز ہوگی دوسری چیز نہیں ہوگی، دوسری چیز ہوگی تیسری نہیں ہوگی، تیسری ہوگی چوتھی نہیں ہوگی، چوتھی ہوگی پانچویں نہیں ہوگی، پانچویں ہوگی چھٹی نہیں ہوگی، اگر سب کچھ ہوگا ایمان ہی نہیں ہوگا۔ یہ چھ چیزیں میرے دوستوں بھائیوں، نوجوانوں، ماں اور بہنوں، بزرگوں سب، یہ چھ چیزیں اگر ہم لوگ اپنے اندر لے آئے نا تو آئیڈیل مسلمان آج بن سکتے ہیں۔ آج آئیڈیل مسلمان کی ضرورت ہے، آج آئیڈیل مسلم لڑکیوں کی ضرورت ہے، آج آئیڈیل مسلم خواتین کی ضرورت ہے۔ آپ مشعل راہ بنے، نبی کے امتی مشعل راہ بننے کے لیے آئے تھے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا تھا، لوگ تمہیں دیکھ کر ایمان لائیں گے، لوگوں کو تم بھلائی کا حکم دو گے، برائی سے روکو گے، تمہارا ایمان تمہارے رب سے بہت مضبوط ہوگا۔ لیکن آج آج ہمارا گھر مجھ سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہا ہے، میرے بیوی بچے مجھ سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہے ہیں، میرے ایمان کی حالت یہ ہے کہ بیوی الگ روتی ہے، بچے الگ روتے ہیں، والدین الگ روتے ہیں، رشتے دار الگ ہو سکتے ہیں، ہماری حالت یہ ہے آج، آج ہماری یہ حالت ہے۔ ذرا سوچیں اور اللہ کے نبی سے اخلی محبت اور روحانی محبت کیا ہے، اللہ کے نبی کیا ہیں، اس دین کے، دین اسلام کے رسول، اور رسول ہونے کے ناطے روحانی محبت بھی اللہ کے نبی سے ثابت ہے۔ تو ان تینوں محبت کے جو تقاضے یا محبت کے جو ذرائع ہیں وہ تینوں محبتیں محمد رسول اللہ سے ثابت ہیں، طبعی محبت، عقلی محبت اور روحانی یا دینی محبت۔ اب آئیے دیکھیں کہ نبی سے محبت کا تقاضا کیا، جلدی جلدی ختم کروں گا انشاءاللہ، مجھے لگتا ہے شاید میں زیادہ بول دیا، میرے خیال سے ابھی ہاں آدھا گھنٹہ ہو، بس 10-15 منٹ میں سمیٹ رہا ہوں۔ محبت رسول کا تقاضا کیا، باتیں سمجھ گئے اتنی دیر تک، جو بھی باتیں ہوئی کوشش یہ ہوئی کہ محبت رسول کی اہمیت کیا ہے، اسلام میں اس کا ویلو کیا ہے، ہماری زندگیوں میں آج اس کی ضرورت کیا ہے، اس پر ہلکی پھلکی گفتگو کی گئی ہے ایک طالب علم کی طرف سے۔ تقاضا کیا، محبت رسول کا سب سے پہلا تقاضا احترام رسول، کیا احترام رسول، رسول کا احترام کرنا۔ اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم، اے مسلمانوں یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، اے مسلمانوں اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، یہ احترام کا جذبہ ہے۔ باپ کا احترام بیٹے کے لیے کیا ہے، باپ نے کہا بیٹا یہ کام کرو، بیٹے کے لیے ضروری ہے کہ باپ کا احترام کرتے وہ کام کرے اگر وہ صحیح ہے، تبھی وہ باپ کہے گا میرا آئیڈیل بیٹا ہے، مجھے فخر ہوتا ہے، میں اس بیٹے پر فخر کرتا ہوں۔ ہوتا ہے نا کبھی کبھی باپ کہتا ہے بیٹے، کبھی کبھی باپ کہتا ہے جب آپ کے پاس باپ نہیں ہے تو دوسروں سے کہتا ہے مجھے فلا بیٹے پر فخر ہے۔ تو احترام کا تقاضا یہ ہے کہ ان کی بات مانی جائے، ان کے حکم اور ان کے آرڈر اور ان کی بتائے ہوئی راستے سے دور نہ جایا جائے، لَتُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اس رسول سے آگے نہ بڑھو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اے مسلمانوں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور سنو اللہ تعالیٰ جانتا بھی ہے سنتا بھی ہے۔ زبانی دعویٰ ہم مسلمان کر رہے ہیں، 25 کروڑ مسلمان ہندوستان میں زبانی دعویٰ اگر کر رہے ہیں نبی سے محبت کا، زبانی دعویٰ ان کا اگر یہ ہے کہ ہم قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، زبانی دعویٰ اگر ان کا یہ ہے کہ نبی سے محبت ہے لیکن نبی کی باتوں پر عمل نہیں کرتے، تو ان اللہ سمیع علیم، اللہ سنتا بھی ہے، اللہ جانتا بھی ہے۔ ایک ایک شخص کے بارے میں، کالے رات میں، کالے پہاڑ پر کالی چیونٹی کو کتنی روزی دینی ہے نا، اللہ جانتا ہے، دیکھتا ہے اور انتظام نہیں کرتا، کسی سے اللہ غافل نہیں، اللہ کسی سے غافل نہیں ہے، اللہ کی ذات وہ، اور اللہ اتنی محبت جب انسان سے کرتا ہے تو کیا رب العالمین مسلمانوں کو ایسے دم توڑتے ہوئے دیکھ سکتا ہے، برداشت کر سکتا ہے؟ کبھی غور کیا ہم نے،
हमारे अंदर मोहब्बत का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 99% हिस्सा मोहब्बत का अपने पास रखा है। हम इंसानों पर रब्बुल आलमीन ने या हम हमारी पूरी कायनात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोहब्बत का एक हिस्सा भेजा है और उसी मोहब्बत के एक हिस्से में ये मोहब्बत होती है। जब किसी मासूम को दम तोड़ते हुए हम और आप देखते हैं तो दिल कलेजा मुख को आ जाता है, आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, समझ में नहीं आता क्या करें। अल्लाह ताला तो कितनी ज्यादा मोहब्बतें अपने पास रखे, क्या अल्लाह ताला वाकिफ नहीं है? क्या अल्लाह ताला वाकिफ नहीं है? क्या आप नहीं जानते कि अल्लाह आजमाता है? क्या आप नहीं जानते दुनिया में सबसे ज्यादा आजमाइश अल्लाह अपने महबूब तरीन बंदों से करता है? और महबूब तरीन बंदे अल्लाह के नजदीक कौन है सबसे ज्यादा? अंबिया। अंबिया में कितने अंबिया ऐसे हुए जिन्हें पब्लिक ने भीड़ ने आरे में रख करके दो टुकड़े कर दिया, वो भी मॉब लिंचिंग थी। क्या था वो? मॉब लिंचिंग नहीं थी, भीड़ जमा हुई, नबी को बांध दिया, आरे में दो टुकड़े कर दिया, ये मॉब लिंचिंग नहीं थी। क्या था? भीड़ ने मारा। कौन मारा? हजरत ईसा को सूली पर चढ़ाया गया, रब्बुल आलमीन ने सूली से उन्हें उठा लिया आसमान पर। किसने चढ़ाया? पब्लिक ने। तो ऐसा नहीं है कि इंसानियत ने पहली बार हिंदुस्तान में मॉब लिंचिंग देख रही है। मॉब लिंचिंग का जमाना जमाने से, लेकिन शर्त यह है ईमान में मौजूद रहे। ईमान मौजूद रहे तो एहतराम रसूल का मतलब क्या हुआ? एहतराम रसूल का मतलब ये हुआ, मोहब्बत रसूल का मतलब ये हुआ कि नबी का एहतराम किया जाए, नबी और अल्लाह की बातों से आगे ना बढ़ा जाए। ये है तकाजा मोहब्बत रसूल का। अल्लाह के नबी कह रहे हैं सूद खाना हराम है, अगर सूद खाओगे गोया की उसका सत्तरहवां हिस्सा यह है अपनी सगी माँ से जिना करना। आज कितने मुसलमान जिना कर रहे हैं, कितने मुसलमान सूद खा रहे हैं? प्रॉपर्टी बढ़ानी है, अपने कारोबार को बढ़ाना है, तिजारत को बढ़ाना है, खूबसूरत गाड़ी खरीदनी है, बड़े आराम से सूद ले लेते हैं ना। मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है कि नबी से मोहब्बत करो तो नबी की बात मानो, नबी की बात मानो। अल्लाह ताला आगे कहता है एक और जगह, या अय्युहल लदीना आमनू, ऐ मुसलमान, ला तरफू सवातकुम फवादतिन नबी, अपनी आवाज को नबी की आवाज पर बुलंद ना करो, नबी की आवाज पर कभी अपनी आवाज को बुलंद मत करना। और ना नबी को तुम ऐसे पुकारो जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो, जैसे बकर उमर उस्मान अली जैसे एक दूसरे को पुकारते हो, ऐसे नबी को ना पुकारो, वरना क्या होगा? तुम्हारे सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे, तुम्हें एहसास ही नहीं होगा। ये है एहतराम रसूल, ये है एहतराम रसूल। नबी की आवाज पर आवाज बुलंद करने का मतलब क्या? नबी तो आज हमारे दरमियान नहीं है, क्या मतलब? हाँ, नबी की अहादीस है, नबी की अहादीस कुरान है, नबी पर नाजिल करदा किताब है कुरान, नबी की अहादीस दीवारों पर देखिए लगी हुई है, अलग अलग जगहों पर लगे हुए, इधर भी लगे हुए हैं, लाइब्रेरियों में नबी की किताबें हैं अहादीस की शक्ल में। तो अगर वो बात नबी किया जाए, वहां अगर हम और आप एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल रहे हैं, तो हम और आप क्या कर रहे हैं? नबी की आवाज पर आवाज बुलंद कर रहे हैं। जबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, जबान से कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो दिमाग मुसलमान है तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। दूसरी चीज, मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है कि इत्तबा की जाए। हज़रत सुफयान थौरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं अल मोहब्बत इत्तबा रसूल, मोहब्बत का मतलब ही यही है कि रसूल की इत्तबा पैरवी की जाए। हज़रत सुफयान थौरी रहमतुल्लाह, एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के नबी आप मेरे नजदीक मेरी जान मेरी आल औलाद तमाम चीजों से ज्यादा महबूब है। अल्लाह ताला फौरन आयत नाज़िल कर दिया, अल्लाह ताला फौरन आयत नाज़िल कर दिया, कौन सी आयत? وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا। कि अगर तुम ये कहते हो कि अल्लाह के नबी मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ और दुनिया की तमाम चीजों से ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, तो अल्लाह ने आयत नाज़िल कर दी कि मोहब्बत का मतलब ये है अल्लाह के रसूल की इताअत करो, उनकी बात मानो, जो हुक्म दे उसे करो,
جس سے روکے اس سے روکو, اما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جس جو رسول تمہیں دے اسے لے لو, جس سے منع کرے اسے رک جاؤ. یہ ہے محبت رسول کا اصل مطلب, اتباع رسول. اسی طرح سے اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں, من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ, جو میری سنت سے محبت کرتا آج کے زمانے کے لیے, من آج کے زمانے کے لیے, من احبنی, من احب سنتی, جس نے میری سنت سے محبت کیا, فقد احبنی, اس نے گویا کہ مجھ سے محبت کیا, اور من احبنی, جس نے مجھ سے محبت کیا, کان معی فی الجنہ, کل قیامت کے دن وہ میرے ساتھ کہاں ہوگا؟ جنت میں. جنت میں. حدیث کی اہمیت سمجھ میں آئی؟ ہاں حدیث کی اہمیت سمجھ میں آئی؟ اہل حدیث کیوں کہتے ہیں؟ حدیث بھی ہے یہاں ہمیں, قرآن بھی ہے ہمیں, حدیث بھی ہے. اہل حدیث کیوں کہتے ہیں؟ ضعیف حدیثوں سے دور رہو, صحیح حدیثوں کو مانو. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی نے کہا, من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار, جس نے جان بوجھ کر میری طرف کوئی جھوٹی بات منسوب کی اور وہ میں نے نہیں کہا, وہ اپنا ٹھکانا کہاں بنائے؟ جہنم میں. تو اگر اہل حدیث کہتے ہیں حدیث ضعیف ہے تو اس لیے نہیں کرتے کہ آپ سے دشمنی ہے یا نبی کی سنت سے تعصب ہے. نہیں, اللہ اللہ, ہرگز نہیں میرے بھائیو, بالکل یہ مقصد نہیں ہے. مقصد یہ ہے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا. اگر نبی کی کسی ایسی سنت پر یا نبی کی کوئی ایسی بات جو نبی نے نہیں کہی اس کو ہم اور آپ عمل کر رہے ہیں تو پھر ٹھکانا کہاں؟ جہنم. اور ہم میں سے کون نہیں چاہتا نبی کا ساتھ ملے؟ کون نہیں چاہتا نبی کا ساتھ ملے؟ وہ اللہ کے نبی نے کہا, جس نے اپنی بیٹیوں کی پرورش کر لی, جس کے گھر بیٹی پیدا ہوئی, بیٹی کی پرورش کر لی اور بیٹی کو پڑھایا لکھایا, اچھی تربیت کی, وہ میرے ساتھ جنت میں ایسے ہوگا. کیسے؟ آج بیٹی پیدا ہوتی ہے تو منہ گر جاتا ہے نا. آج کے زمانے میں اگر بیٹی پیدا ہوتی ہے منہ انسان کا گر جاتا ہے. اور دوسروں کی چھوڑے میں اہل حدیثوں کی بات کر رہا ہوں, اہل حدیثوں کے بھی منہ بہت سارے لوگوں کے بگڑ جاتے ہیں بیٹی پیدا ہوتی ہے. بیٹا پیدا ہوتا لڈو مارو, مٹھائیاں رکھتا, دعوتیں خوب ہوتی ہیں, ان کو دعوت دو, ان کو دعوت دو, اور بیٹی کا عقیدہ کب کر لیے پتہ ہی نہیں چلا. ہے کہ نہیں ہے نا؟ اور اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں کہ جو کسی بیٹی کی پرورش کرے وہ میرے ساتھ جنت میں ایسے رہے گا. کسی بیٹے کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا تو زیادہ اہمیت کسی کو نہیں چاہیے تھی, بیٹے کی جی بیٹے کی, آج کس کی ہے؟ بیٹے کی. اور پوری جائیداد کس کو ملتی ہے؟ کس کو ملتی ہے؟ بیٹے کو. بتاؤ, عجیب حال ہے. اسلام کہہ رہا ہے یہ پچھم ہے, مسلمان کہہ رہا نہیں یہ پورب ہے. یہ ماجرا آج ہمارا, یہ حالات آج ہمارے ہیں. تو یہ بات اس لیے کہا, یہ حدیث خواتین آئی ہوئی ہیں, ظاہر سی بات ہے محبت رسول کے تقاضوں میں یہ بات بھی رہے کہ ہمارا آپ سمجھیں. اور آپ حیران ہوں گے, ہر روز 2000 بیٹیوں کو انڈیا میں ماں کے پیٹ میں ہی مار دیا جاتا ہے. کتنی؟ ہر روز 2000 بچیوں کو ماں کے پیٹ میں مار دیا جاتا ہے ابارشن کی شکل میں. بیٹیوں کو, 2000 بیٹیوں انڈیا میں ہر 5 منٹ پر ایک بلاتکار ہو رہے ہیں خواتین کے ساتھ. ایک طرف تو مار دی جا رہی ہیں, انہیں پیدا ہی نہیں ہونے دیا جا رہا. اگر پیدا ہو رہی ہیں تو ہر 5 منٹ پر ایک معصوم بچی کا بلاتکار ہو رہا ہے ہمارے انڈیا میں. اور انڈیا میں صرف ہندو نہیں بستے, مسلمان بھی بستے. اور مسلمانوں کے ایمان کی حالت کیا ہے ہر کوئی جانتا ہے. تو یہ سمجھنے کی اور وقت کی اہمیت ہے کہ ہم بیٹیوں کی اہمیت کو سمجھیں اور اسلامی تعلیمات کی اہمیت کو سمجھیں. تیسری بات, نبی سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ دل میں نبی سے محبت کیا جائے. دل میں قلبی محبت, جسے ہم اور آپ کہتے ہیں. قلبی محبت کیا ہے؟ اللہ ارشاد فرماتا ہے سورہ نساء آیت نمبر 65 میں, فَلَا وَرَبِّكَ, قسم ہے تیرے رب کی, اے نبی قسم ہے آپ کے رب کی, لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, وہ لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ اپنے تمام اختلافات میں آپ کو فیصل نہ بنا لیں. اس کو اللہ کے نبی کو پتا یہ چلا, اگر اختلافات ہمارے بیچ میں ہو رہے ہیں تو اس کا حل اسلام میں موجود ہے, ہے کہ نہیں؟ ایک اور آیت ہے, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اگر کسی مسئلے میں اختلاف یا جھگڑا ہو جائے کہاں ہو؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ قسم ہے اس ذات کی جو تیرے رب ہے, فلا ورب کا قسم ہے آپ کے رب کی, وہ لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ اپنے تمام معاملات میں آپ کو فیصل نہ بنا لیں. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا, اور جب آپ سے فیصلہ لے لیں تو اپنے دل میں کوئی حرج نہ رکھیں.
اے کاش ایسا ہوتا، اے کاش ایسا ہوتا، اے ایسا ہو جاتا، یا ایسے مولوی کو ہم تلاش کرتے ہیں جو میرے مطابق فتویٰ دے دے. آج یہ بھی واجب مول ہے. آج ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ فتویٰ ایسا ملے جو میری مرضی اور منشا کے مطابق بدلا. یہی سب ہے دل میں قدورت، اور دل میں دلی طور پر نبی سے محبت نہیں تو یہ محبت رسول کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کیا دلی طور پر محبت کیا جائے. اتنی باتیں ہوئیں، اسی طرح سے اتباع رسول کا تقاضا یہ ہے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجلس میں کہا مجھے سرکہ پسند ہے، مجھے سرکہ پسند ہے. جابر کہتے ہیں مجھے نہیں پسند تھا لیکن نبی کو پسند تھا اس لیے میں بھی پسند کرنے لگا. اسے کیا کہتے ہیں؟ اتباع، اتباع پیروی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے کدو نہیں پسند تھا لیکن جب میں نے سنا کہ اللہ کے نبی کو کدو پسند ہے میں بھی پسند کرنے لگا. اسے کیا کہتے ہیں؟ اتباع. نبی سے محبت کا تقاضا یہ ہے. اسی طرح سے حضرت موسیٰ بن عقبہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے سالم جب کہیں جاتے تھے کچھ جگہیں تلاش کرتے تھے، کچھ خاص خاص جگہیں، وہاں جا کر وہی عمل کرتے تھے جو ان کے ابو کیا کرتے تھے. اور ان کے ابو کون تھے؟ عبداللہ بن عمر. عبداللہ بن عمر کے بارے میں آتا ہے نبی کی سنتوں کا شہدائی، نبی کی ایک عمل پر جان دینے والا شخص. اللہ کے نبی کہاں کھڑے ہو کر مسکرائے ہیں وہاں کھڑے ہو کر مسکراتے تھے، کہاں اللہ کے نبی بیٹھ کر استنجا کیے تھے، استنجا نہیں لگی ہے، پیشاب نہیں لگا ہے، لیکن جا کر وہاں ایسے ہی بیٹھتے تھے. اللہ کے نبی کیسے مسکراتے تھے، اللہ کے نبی کہاں سواری کو بیٹھاتے تھے، ایسی جگہوں کو تلاش کرتے تھے. یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ اتباع ہے. ایک شخص آیا مکہ والوں کا، اور وہ بن مسعود علیہ السلام نہیں لائے، بعد میں مسلمان ہو گئے، بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئے. مکہ والوں نے بھیجا جاؤ محمد کی خبر لے لو. آخری بات کر کے بات ختم کر رہا ہوں. محمد کی خبر لے کر کے آؤ صلی اللہ علیہ وسلم. آئے اور آ کر کے جواب دیا ان لوگوں کو واپس آ کر، اے لوگوں سنو، میں بہت سارے بادشاہوں سے ملا ہوں، بڑی بڑی سلطنتوں کے بادشاہوں سے ملا ہوں، لیکن اس محمد کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم جو خاصیت موجود ہے کسی اور کے اندر نہیں پایا. نبی کا معاملہ، محمد کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے ماننے والے اس پر جان نچھاور کرتے ہیں. نبی اگر تھوک دے تھوک کو زمین پر گرنے نہیں دیتے، اسے پکڑ لیتے ہیں، اپنے جسموں پر ملنے لگتے ہیں. نبی کے وضو کا پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے. نبی کی یہ حالت، نبی ایک حکم دیتے جان قربان کرنے کے لیے لوگ تیار ہیں. مکہ والوں سنو، یہ عظمت اور یہ محبت کا یہ قربانی کا جذبہ میں نے یاد کر کسی بادشاہ میں نہیں پایا. تم لوگ انہیں شکست نہیں دے سکتے. یہ نبی کے لوگ تھے اور نبی سے محبت کرنے والے لوگ تھے. آج ضرورت ہے ہمیں اور آپ کو کہ اللہ کے نبی سے ایسے ہی محبت کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو نبی محترم کو اپنا آئیڈیل ماننے، نبی کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ، آج کے زمانے میں مسلمان جس قسم پرسی کے شکار ہیں، جن حالات کے شکار ہیں، ایسے حالات میں اللہ ہم تمام مسلمانوں کو مزید ایمان اور دین کی طرف آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ نمازوں کی پابند بنا. اے اللہ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ دینی تعلیمات اور پیرا بنا. اے اللہ ہمیں اور زیادہ اللہ اس کے رسول کے قریب لے آ. اے اللہ مسلمانوں کی حالت بہت ابتر ہے، معاملہ ہمارا دینی اعتبار سے سوچا جائے تو ہم دین میں بہت کمزور ہو چکے ہیں. اللہ ہمارے دین کو مضبوط کر دے. اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو مشکل اور مصائب اور مشکلات سے نجات دے دے. اے اللہ تو بہت زیادہ محبت کرتا ہے، تیری محبت کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. اے اللہ تجھ سے کوئی چیز مخفی نہیں. اے اللہ تو ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جو تجھے پسند ہو. اے اللہ ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بھی خیر ہو. اے اللہ ہم جب تو زندہ رہیں، ایمان پر زندہ رہیں. آمین. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ و اسائر المسلمین، فاستغفروه انه هو الغفور.